जब मौसीकी मध्यम हो जाती है और सब कुछ छीन लिया जाता है और मैं बस आता हूँ, बस लाने की आरजू में कुछ ऐसा जो काबिल कदर हो, जो तुम्हारे दिल को बरकत दे। मैं तुम्हें गाने से ज्यादा लाऊंगा, क्योंकि गाना खुद वो नहीं जो तुम्हें चाहिए था, लेकिन आप अंदर से बहुत गहराई में तलाश करते हैं। हल्यलविया। जिस तरह चीजें नजर आती हैं, तुम मेरे दिल में झांक रही हो। ये वो गाना है जो मैट रेडमैन ने 1998 में जारी किया था। वाह। कुछ साल पहले उसे दी हार्ट ऑफ वर्शिप कहा जाता था, हिमम। लेकिन ये सब खुदा के बारे में है, यसू के बारे में सब कुछ। हेलो और दी बुर्ज में खुश आमदीद। मेरा नाम पादरी रैंडी जोन्स है और ये मेरी बीवी नैन्सी है, और हम इस गर्म मौसम गर्मा में आपके पास आकर खुश हैं और यसू मसीह की इंजील के बारे में एक ताजगी बख्श ठंडा पैगाम लेकर आ रहे हैं। और ये हमारे लिए एजाज़ की बात है कि हम आपकी नुमाइंदगी भारत के मुख्तलिफ मकामात पर गैर मुल्की मैदान में कर रहे हैं, और हम शुक्रिया अदा करते हैं। अब पाकिस्तान में हमारे लिए दुआ करने के लिए। हमारा स्कूल मुसलसल तरक्की कर रहा है। हमने अभी अपना दूसरा सेशन ख़त्म किया है और हम बहुत पुरजोश हैं। तलबा अच्छा कर रहे हैं और अब हम उन्हें मरकज़ की इंजील सिखा रहे हैं। दरहकीकत यही हमारा मौजू है तुम्हारे साथ। ये सब यसू के बारे में है। ये इंजील मरकज़ का उन्वान है, और हम आज बाब 1 मुकम्मल करेंगे और फिर बाब 2 में दाखिल होंगे। अगर तुमने मिस कर दिया तो तुम हमेशा हमारी यूट्यूब पेज पर जा सकते हो और देखो और आखिरी वीडियोज़ भी देखो। वो सब वहाँ हैं। इनमें से कई सौ मौजूद हैं। लेकिन हमें खुशी है कि आपने हमारे साथ रहने का इंतखाब किया, और मैं कुछ पूछना चाहता हूँ। क्या आप पसंद करेंगे और वो जगह तोड़ देंगे वो सब्सक्राइब करें, फिर किसी दोस्त को कॉल करें और किसी को बताएं। हम किताब मार्क कर रहे हैं और अगले 16 हफ्ते यहाँ रहेंगे और हम उसके बारे में पुरजोश हैं। ये पहला इंजील है जो लिखा गया। मत्ती को मार्क तक रसाई हासिल थी, लुका को भी हमारा माना है, और योहना एक बिल्कुल मुख्तलिफ तहरीरी मकसद है। ये तीनों मैथ्यू, मार्क और लूक एक आंख से है। इसे सिनॉप्टिक गॉस्पल्स कहते हैं, और आपको वाकई ये मालूमात होनी चाहिए। ये बुनियाद है। और जाहिर है आपके पास पुराने अहदनामे और नए अहदनामे के बाकी हिस्से हैं जो हाउ टू के बारे में हैं, और लेकिन ये इनमें से एक बहुत ही अहम है। आपको ये मालूमात चाहिए, और हम सिर्फ इसलिए नहीं कर रहे। हम ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम यकीन रखते हैं कि खुदा रूह अल कुद्स चाहता है कि हम ये सच्चाइयाँ बांटें, और हमें मशक करनी है, दोहराना है और आगे बढ़ना है। जैसे हम रोज़ाना खाते हैं, दांत साफ करते हैं, रोज़ाना चलते हैं, ये हमारी सेहत के लिए ज़रूरी चीज़ें हैं। रूहानी तौर पर सेहतमंद रहने के लिए हमें कलाम में रहना होगा। तो हम चंद सेकंड में वहां पहुंच जाएंगे। लेकिन नैन्सी, हमारे दोस्तों को बताओ कि हम कहाँ हैं, और एक बार फिर हमारे लिए दुआ करने और हौसला अफजाई करने का शुक्रिया। आमीन। खैर, हम एक संग मील पर हैं। ठीक है। सालगिरह मुबारक हो। ओ आओ ना। ये बड़ा 7-0 है। ओ भाई। आप खुद इंतखाब, क्या आप 0-7 होना चाहते हैं? हाँ, 0-7। लेकिन सालगिरह मुबारक हो। अरे तुमने मुझे हैरान कर दिया। जी हाँ, और हमने ये पहले भी किया था, है ना? हाँ, कल जब हमारा खानदान जुलाई में इकट्ठा हुआ, जब हमने अपनी 50 सालगिरह मनाई, तो अगले दिन हमने इसके लिए सरप्राइज सालगिरह की पार्टी की। और उन्होंने मुझे हैरान कर दिया। हाँ, हमने इसे हैरान कर। मेरी जिंदगी में दूसरी बार उन्होंने मुझे पकड़ लिया। तो हम इसके लिए एक तस्वीर लगाएंगे और आप देख सकते हैं। नहीं, ऐसा मत करो। सरप्राइज। हाँ, ये बहुत अच्छा। हमने बहुत अच्छा वक्त गुजारा। तो हम अब कंसास में हैं। वो सरप्राइज सालगिरह की पार्टी दरअसल इलिनॉय में थी, लेकिन अब हम कंसास में हैं। हम यहाँ तकरीबन 6 हफ्ते रहेंगे। ये मुनहसर है, हमें वाकई मालूम नहीं। ये हुआ कि चलने पर नहीं होता, क्योंकि हुआ यहाँ हर वक्त चलती रहती है। लेकिन जब खुदावंद की रूह हमें बताती है कि अब चलने का वक्त है, फिर हम जाएंगे। और उस वक्त हमारा मंसूबा है कि हम मगरिब की तरफ जाएं, और फिर अगले 6 महीने या कुछ ऐसा ही मगरिब में रहेंगे। मगरिब की तरफ जाओ ना। जी हाँ, ये लो। तो हमारे लिए दुआ करें, क्योंकि हम वाकई पिघल रहे हैं। यहाँ गर्मी है, हम कर रहे हैं, हमें गर्मी की लहर आ रही है। खैर, और अगले हफ्ते दर्जा हरारत सैकड़ों में होगा, और यहाँ पीछे आपको नमी का वो अंसर मिलता है जिससे आप कैलिफोर्निया में कम निमटते हैं, इसलिए यह सूरत हाल को बहुत ख़राब कर देता है। तो वाकई गर्मी है, लेकिन हम ठीक हैं। खुदा हमारे साथ है, और हम खुदावंद की रूह को अपने ऊपर महसूस करते हैं।
خیر اب ہم کلام کی بات کریں گے، لیکن جب ہم اس کی تیاری کر رہے ہیں تو ہم آپ کو دعوت دیں گے کہ ہمارے لیے دعا کریں۔ ہم کچھ روحانی جنگ محسوس کر رہے ہیں۔ پچھلے چند دنوں میں نے برک لینڈ کے لوگوں سے رابطہ کیا۔ 300 سے 400 لوگ موجود تھے اور بہت سے لوگوں نے اپنے دل خدا کو دے دیے۔ اس میں سے ہم چرچ شروع کرتے ہیں اور پھر ہم چاہتے ہیں کہ وہ پادری جنہیں ہم تربیت دے رہے ہیں، ہمارے اسکولوں میں 300 سے زیادہ ہیں۔ ہمارے 5 کیمپس پاکستان میں اور 2 بھارت میں ہیں، اور ہم اس فہرست میں اضافہ کرتے رہیں گے جیسا کہ خداوند ہمیں اجازت دے۔ لیکن ہمیں اپنی ماہانہ عطیات میں اضافہ کرنا ہوگا، اور میں اب میں سے کئی کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے پچھلے چند دنوں میں ماہانہ وعدے کا جواب دیا ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ یہ مشکل بات ہے کہنا، ارے پادری تم مجھ پر ماہانہ جتنی رقم ملے گی اس پر بھروسہ کر سکتے ہو، اور یہ ہمارے لیے مددگار ہے کیونکہ جب ہمارے پاس ایک پادری ہوتا ہے جو 15، 20، 25 طلبہ کے کیمپس کی نگرانی کرتا ہے اور وہ چرچ میں ہوتا ہے۔ کچھ ضمنی اخراجات بھی ہیں۔ ہمیں انہیں صحیح ٹیکنالوجی وائی فائی فراہم کرنی ہوگی، انہیں یہ سب شروع کرنے میں مدد دینی ہوگی اور اسے قائم کرنا ہوگا تاکہ وہ چرچ بن سکیں۔ تو ہزاروں لوگوں کی ان صلیبی مہمات سے ہم نے یہ چرچ بنائے اور شروع کیے۔ اب ہم زمین کے مالک نہیں ہیں، یہ وہی ہیں، اور وہ تو زمین کے مالک ہیں یا ان کے پاس کرائے کی سہولیات ہیں، لیکن یہ بڑھ رہا ہے اور ہم شکر گزار ہیں۔ یہی وہ کام ہے جو خدا نے رینڈی اور نینسی سے کہا ہے، اور وہ ہے اگلی نسل کو زندہ کرنا۔ زیادہ تر دیندار مرد و خواتین جنہوں نے ہماری زندگیوں میں سرمایہ کاری کی ہے اب یسوع کے ساتھ ہیں، اور ہم بھی۔ اب ہم بوڑھے ہیں۔ جی ہاں، جی ہاں۔ تو جو بھی دہائی دو میرے پاس باقی ہیں میں اسے استعمال کرنا چاہتا ہوں، اپنی زندگی گزارنا چاہتا ہوں، لوگوں کو انجیل کے بارے میں سنانا جو ہم اب کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں۔ تو اپنی بابلیں مرکز کے پہلے باب پر جمع کرواؤ اور روح القدس کو اپنی رہنمائی کرنے دو۔ ہمارے لیے دعا کریں، حوصلہ افزائی کریں، اور پھر تیسری بات، جیسا کہ خداوند ممکن بناتا ہے، اگر آپ ایک بار کا تحفہ دینا چاہتے ہیں تو یہ ٹھیک ہے، لیکن حقیقت میں اس مرحلے پر مستقل ماہانہ آمدنی ہمارے لیے پل بنانے کے لیے بہت اہم ہے۔ یاد رکھیں ہم زمین سے آسمان تک پل کی وزارت ہیں، اور جب ہم وہ پل بناتے ہیں اور خدا تک پہنچتے ہیں تو خدا پھر ہم تک پہنچتا ہے، اور میں ضمانت دیتا ہوں کہ اگر آپ خداوند کے کام کو برکت دیں گے تو خدا آپ کا خیال رکھے گا۔ وہ یہ کیسے کرتا ہے مجھے نہیں معلوم۔ ہم نے پچھلے ہفتے مکمل جسمانی معائنے کیے اور دونوں نے شاندار کارکردگی دکھائی۔ درحقیقت اس سال میرے اعداد و شمار پچھلے سال سے بہتر تھے، اور خدا کی قسم، اور میں صحت اور مواقع کے لیے دعا کرتا ہوں۔ تو اگر آپ چاہیں تو میرے ساتھ شامل ہوں، اور نینسی آیت 29 سے 34 تک پڑھے گی۔ یہ 4 5 مثالیں جو ہم یہاں دیکھیں گے ایک چھوٹا پیراگراف ہیں، لیکن ان میں سے چرچ کی بنیاد ہے۔ اسے یسوع کے بارے میں خوشخبری کہا جاتا ہے۔ آمین۔ ملک باب 1 آیت 29۔ جیسے ہی وہ عبادت گاہ سے نکلے، وہ جیمز اور جان کے ساتھ سائمن اور اینڈریو کے گھر گئے۔ شمول کی ساس بخار کے ساتھ بستر پر تھی، اور انہوں نے فوراً یسوع کو اس کے بارے میں بتایا۔ تو وہ اس کے پاس گیا، اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے اٹھنے میں مدد۔ بخار اس سے نکل گیا اور وہ ان کا انتظار کرنے لگی۔ اس شام سورج غروب ہونے کے بعد لوگوں نے یسوع کے پاس تمام بیمار اور جن زدہ لوگ لے آئے۔ پورا شہر دروازے پر جمع ہوا، اور یسوع نے مختلف بیماریوں میں مبتلا بہت سے لوگوں کو شفا دی۔ اس نے بہت سے شیطانوں کو بھی نکال دیا، لیکن وہ شیطانوں کو بولنے نہیں دیتا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ وہ کون ہے۔ ٹھیک ہے، تو ہم سمجھنا شروع کر رہے ہیں کہ یسوع کون ہے، اور شاگرد اس اعتماد کو بنا رہے ہیں کہ انہوں نے جو کچھ سنا ہے اور اسے وصول کر رہے ہیں۔ یہ ان کے ذہن میں سننے کے ذریعے تھا، لیکن قیامت کے بعد ہی انہوں نے اسے سمجھا، اور وہ سب شہید کی طرح مر گئے۔ ہم اسی سفر پر ہیں۔ ہم یسوع کو رب اور نجات دہندہ تسلیم کرتے ہیں، لیکن دشمن کبھی کبھار اب کے کندھے پر بیٹھ کر کہتا ہے، کیا خدا نے واقعی کہا؟ یہ وہی چال ہے جو اس نے آدم اور ہوا ان دی گارڈن میں دکھائی تھی۔ تم تھوڑا سا اس کے ساتھ کھیل سکتے ہو اور تھوڑا سا وہ کر سکتے ہو، اور پھر بھی اگر ہم سنجیدہ ہیں تو ہمیں یسوع کی تعلیمات پر عمل کرنا ہوگا۔
اور چاہے ہماری عمر کچھ بھی ہو میں بس امید کرتا ہوں کہ چاہے ہمیں جس چیز میں مشکل ہو رہی ہو تو وہ سائمن اور اینڈریو کے گھر جاتے ہیں اور ظاہر ہے اور ہم نے یہاں کچھ تحقیق کی ہے یہ کافی بڑا گھر ہے ایسا گھر جس پر اس طرح ٹائل ہو جہاں وہ اسے ہٹا دیں اس کا سائز نمایاں ہو تو شاید درمیان میں ایک بڑا کمرہ ہے شاید 50 بائی 70 100 اور اس کے ارد گرد بیڈرومز تھے اور تو ہم یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ وہ وہاں جاتی ہیں اور انہیں پتہ چلتا ہے کہ سائمن کی ساس ہے اور ساس کے بارے میں بہت سی عجیب باتیں ہیں حقیقت میں میرا ایک اچھا موقع تھا میمی ڈی اماتو ایک عظیم ساس تھیں لیکن ساس کے شادی خاندان میں مداخلت کے بارے میں کافی مزاح ہے لیکن نوٹ کریں کہ یسوع کو پتہ چلتا ہے کہ وہ بخار سے جل رہی ہے اور وہ وہاں جاتا ہے اس کا ہاتھ پکڑتا ہے اسے شفا دیتا ہے اور وہ اٹھ جاتی ہے درحقیقت یہاں ایک سچائی ہے جو کبھی کبھار چھپی رہتی ہے اور وہ یہ ہے کہ وہ ان کا انتظار کرنے لگتی ہے نہ کہ اس لیے کہ اس نے اسے شفا نہیں دی تاکہ اسے مزدور بنا سکے ہمم لیکن جب خدا تمہیں شفا دے تو کچھ کرو خدا کو خود کو شفا دینے نہ دیں اور پھر ڈاکٹروں کی بات سنیں اور ڈاکٹروں کی بات مانیں میں نے بہت بار دیکھا ہے کہ لوگ ایسا کرتے ہیں دوست اور خاندان اور وہ چیز دوبارہ آہستہ آہستہ آ جاتی ہے نہیں اگر خدا آپ کو بیماری سے نجات دے اور میں نے خدا سے یہ کام میرے لیے فوراً کروایا تھا جب میں نے کئی سال پہلے اورنج کوسٹ کالج میں ایک ٹیسٹ دیا میں اتنا بیمار ہو گیا کہ بمشکل ٹیسٹ دے سکا اور میں نے دعا کی اب جانتے ہیں خدا نے مجھے 3 سے 5 سیکنڈ میں شفا دی اور مجھے وہ ٹیسٹ مکمل کرنا تھا تاکہ میں سب کچھ مکمل کر سکوں اور ایونجل کالج جا سکوں اور وہ بائبل اسٹڈیز کی ڈگری حاصل کر سکوں جو خدا چاہتا تھا کیا تم سمجھ رہے ہو تو جب خداوند تمہیں شفا دے آگے بڑھو باہر آؤ سنڈے اسکول کی کلاس پڑھاؤ جب تم ٹھیک ہے واپس بستر پر اور ڈاکٹر کہیں گے اچھا تمہیں آرام کرنا چاہیے تمہیں آرام سے رہنا چاہیے تمہیں یہ دوا لینا جاری رکھنا چاہیے تمہیں بہتر ہے کہ ایسا کرو اور میں نے لوگوں کو دیکھا ہے خدا نے انہیں وعدہ دیا کہ وہ انہیں شفا دے گا اور انہوں نے ڈاکٹروں کی بات مانی مزید سرجری کروائی اور وہ مزید مشکلات میں پڑ گئے اور جب سرجری ختم ہوئی تو انہیں پتہ چلا کہ انہوں نے خدا کی اطاعت نہ کر کے دراصل غلط کام کیا اور میں بس یہ چاہتا ہوں کہ تم جان لو کہ یہ سب کچھ حقیقت ہے جی ہاں تو وہ اٹھ جاتی ہے یسوع اسے غلام بنانے کے لیے شفا نہیں دیتا لیکن جب خداوند تمہیں شفا دے تو اٹھو کچھ کرو کچھ ہو جائے اور جب کہا جائے کہ پورا شہر اس گھر پر جمع ہوا جو بھی ہو تو اسے مبالغہ آرائی کہا جاتا ہے یہ مبالغہ آرائی ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ کہیں ایک بھی شخص کسی جانور کو دیکھ رہا تھا کسی اور عمارت کے کسی اور حصے میں شہر کے کسی حصے میں اس کا مطلب ہے کہ زیادہ تر لوگ آئے تھے اور یسوع کیا کر رہے ہیں وہ ان پیروکاروں کو دکھا رہا ہے کہ یہ شیطانوں کو نکالنے کا طریقہ ہے ہمم یہی طریقہ ہے جس سے تم لیتے ہو اور وہ یہاں کیا کرتا ہے اس اقتباس میں جو اپنے ابھی پڑھا اس نے شیطانوں سے کہا خاموش رہو اور اب جانتے ہیں پادریوں اور ڈر مت یسوع زمین پر سب سے بڑا جن نکالنے والا تھا اور اگر آپ نے کبھی جن نکالنے کا عمل نہیں کیا اور آپ کی چرچ نے شیطانی طاقت کا تجربہ نہیں کیا تو شاید آپ کو خدا سے درخواست کرنی چاہیے کہ ایسی مسح جماعت کے ان لوگوں کو ظاہر کرے جنہیں شراب محرم رشتہ داری غیر اخلاقی سے آزاد کرنا ضروری ہے خیالات فحش مواد وہ چرچ میں ہر جگہ ہیں تو آئیے نہ صرف انہیں جنت جانے کے لیے بچائیں آئیے انہیں شفا دیں اور نجات دلائیں تو 35 سے 39 تک پڑھے یہ ہمارے لیے روحانی تربیت کی کنجی ہے اور یسوع اس کا نمونہ قائم کرتے ہیں نینسی بہت صبح سویرے جب ابھی اندھیرا تھا یسوع اٹھے گھر سے نکل گئے اور ایک تنہا جگہ پر چلے گئے جہاں انہوں نے دعا کی سائمن اور اس کے ساتھی اسے تلاش کرنے نکلے اور جب انہوں نے اسے پایا تو وضاحت کی سب تمہیں ڈھونڈ رہے ہیں یسوع نے جواب دیا چلو کہیں اور چلتے ہیں قریبی گاؤں میں تاکہ میں وہاں بھی تبلیغ کر سکوں
इसीलिए मैं आया हूँ। तो उसने गिलियल भर में सफ़र किया, अपने इबादत गाहों में वास करते और शैतानों को निकालते। जमा ठीक है। यहाँ नोट करें कि यसू एक तन्हा जगह पर दुआ करते हैं। कभी कभार हमें चहलकदमी या किसी तन्हा जगह पर जाना पड़ता है। ये अलमारी हो सकती है, ये एक कमरा हो सकता है, ये तुम्हारी मर्दाना गार हो सकती है। औरत के लिए जगह को क्या कहते हैं? औरत। पूरा घर ले लिया है ना? हाँ, मुझे मालूम है। अक्सर औकात गाड़ियाँ। किचन, गाड़ी, ड्राइविंग। ऐसी जगह जहां आप बगैर रुकावट के वक्त गुजार सकें। और नोट करें कि अब लोग, चूंकि इसने उनके लिए ये सब मुजिज़े किए, अब वो इसे तलाश कर रहे थे ताकि इससे ज़्यादा हासिल कर सकें। और यसू उन्हें बताते हैं कि जब वो आखिरकार इसे ढूंढ लेते हैं और वो खामोश रहता है, वो क्या कर रहा है? वो खुदा से बात कर रहा है। वो फरिश्ते इसकी खिदमत कर रहे हैं। वो अपनी रूह को मजबूत कर रहा है, क्योंकि वो ज़्यादा खिदमत करेगा और नोटिस करेगा इस जगह जहां खुदा चाहता है कि वो जाए। अब मेरा मानना है कि पादरी बहुत तेज़ी से चर्च बदल लेते हैं, लेकिन एक वक्त आता है कि आप छोड़ दें और किसी और को चर्च की पादरी बनने दें, और आप वो काम करने लगते हैं जो खुदा ने आपको बुलाया है। हमने ये किया है। हम 35 साल से वेल विस्टा असेंबली ऑफ गॉड हीमेट कैलिफोर्निया में थे, और हमें लगा कि अब जाने का वक्त आ गया है, इसलिए हम वहाँ से चले गए। और पिछले तकरीबन 6 सालों से 7 साल के करीब हैं, हमारे पास एक वजारत है जिसे दी बुर्ज कहते हैं, जिसका दायरा कार वसी है। कौमें, शहर और पूरे मुख खुदा की तरफ मुड़ रहे हैं, हमारी वजह से नहीं, बल्कि यसू मसीह की इंजील की वजह से। इस बारे में मेरे साथ दुआ करें, क्योंकि मैं जनरल कौंसल जा रहा हूं और उनसे बात कर रहा हूं कि हम पूरे पाकिस्तान तक कैसे पहुंच सकते हैं और भारत पर ज़्यादा असर डाल सकते हैं। और दुआ करें कि खुदावंद हमें इस बारे में मेहरबानी अता करे। लेकिन नोट करें कि यसू जब उन्हें तलाश करते हैं तो कहते हैं, मैं कहीं और जा रहा हूं। मैं सिर्फ एक शहर जाने के लिए नहीं आया हूं, और अब यही हमारा फोकस है, नैन्सी और मैं। ये सिर्फ हिमैत नहीं है, ये काफ़ी अरसे तक हिमैत सान जैसिंटो वैली था। लेकिन अब खुदा ने हमें पूरे शहर और कई शहर, सैकड़ों शहर दिए हैं, और अब हम वही इंजील तबलीग और तालीम दे रहे हैं, वही इंजील जो हम कोस्टा मैसा कैलिफोर्निया में पले बड़े। हम स्प्रिंगफील्ड मिजूरी के किंग्स चैपल गए थे। वही रब जिसने हमें सान जैसिंटो असेंबली ऑफ गॉड तक पहुंचाया, फिर हमें वेल विस्टा असेंबली ऑफ गॉड लगाने में मदद दी। और ये वो शहर थे जिन पर हमने असर डाला, न सिर्फ हमारे खानदानों को बल्कि इन शहरों पर भी। लेकिन अब हमारे ज़्यादातर खानदान खुदावंद के साथ हैं। नैन्सी के 4 बड़े भाई हैं, लेकिन वो सब 80 की दहाई में हैं, और अरे 90 के करीब हैं। 70 की दहाई। ये लो। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि जब हम वेल विस्टा असेंबली से रिटायरमेंट पर जा रहे थे, तो हमें चंद पेश गोई के अल्फाज दिए गए कि हमारी वजारत रिटायरमेंट में ज़्यादा बेहतर होगी, और हम बस हंस पड़े एक दूसरे के लिए, क्योंकि हमने सोचा ये कैसे मुमकिन है, हम रिटायर हो रहे हैं। जी हाँ। और हमने वो नहीं देखा जो खुदा ने बड़ी तस्वीर में देखा, क्योंकि रिटायरमेंट के फ़ौरन बाद 6 माह यानी तकरीबन 8 माह बाद खुदा ने पूरी दुनिया को बंद कर दिया, और वजारत शुरू हुई, और यूं हमारी वजारत शुरू हुई, और हम फ़ौरन दुनिया भर के लोगों की खिदमत करने लगे। हमारी बिल्कुल पहली वीडियो में कितने लोग देख रहे हैं? 1100। मेरा मतलब है बिल्कुल फ़ौरन, कोविड शटडाउन के पहले हफ्ते में। और खुदा ने अभी से दरवाजे खोल दिए हैं, तो हमें मालूम नहीं। हाँ, हज़ारों थे। हाँ, हम नहीं जानते कि खुदा के पास मुस्तकबिल में क्या है, और उसीलिए वो सास जो बीमार थी, वो उठकर वही करती जो खुदा चाहता था। उसने अपनी जिम्मेदारी निभाई, उसने अपनी शिफा याबी के लिए जो करना ज़रूरी था किया, और शायद हम भी यही कर रहे हैं। ये वो है जो खुदा चाहता है कि हम करें, ताकि हम अपनी दावत पूरी कर सकें जिसके लिए इसने हमें बुलाया है। और जैसे यसू ने कहा और नैन्सी ने आपको पढ़कर सुनाया, तो उसने कहा, ताकि मैं इन दूसरे गांव में भी तबलीग कर सकूं, तो यही हम कर रहे हैं। हम अपने मोटर होम में रहते हैं, अखराजात कम रखते हैं, लेकिन हमें शहरों और गिरजा घरों तक जाने की इजाज़त देते हैं। दरहकीकत अगर आप चाहते हैं कि हम आएं, वजारत में शरीक हों और खुदा के कलाम की तबलीग करें, तो मुझे अपने मिशन के बारे में ज़्यादा कुछ देने की ज़रूरत नहीं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कोई रूह से भरपूर पादरी आपकी चर्च आए और कोई पैगाम लेकर आए, तो हमसे राब्ता करें। बरा रास्त 9517411288 हमारा राब्ता नंबर है।
تو यसू ने बहुत सी जिन निकालने की रसूमात की, और इसी लिए अगर आप शैतानी सरगर्मी से मुताल्लिक हैं तो इंजील मरकस के पहले 6 अबवाब इस बारे में बहुत बसीरत देते हैं। अब 40 से 45 तक पढ़ें क्योंकि यसू शैतानों को निकाल रहा है लेकिन वो शिफा भी दे रहा है, और एक ताल्लुक है, हमेशा नहीं लेकिन गुनाह, बीमारी और शिफा के साथ ताल्लुक है। और आपको जानना होगा कि यसू इस बारे में क्या सिखाते हैं, और फिर अपनी सूरत हाल देखें। ये देखने के लिए कि खुदा कैसे शिफा चाहता है। नैंस एक कॉल वाला आदमी इसके पास आया और घुटनों के बिल इससे इल्तिजा की, अगर तुम राजी हो तो मुझे साफ कर सकते हो। यसू नाराज थे। इसने अपना हाथ बढ़ाया और इस आदमी को छुआ। मैं तैयार हूं, इसने कहा। साफ रहू। फौरन कोल इससे निकल गया और वो साफ हो गया। यसू ने इसे फौरन एक सख्त तंबी के साथ भेज दिया, देखो कि ये बात किसी को ना बताओ, बल्कि जाओ, खुद को पादरी के सामने दिखाओ और वो कुर्बानियां पेश करो जो मूसा ने तुम्हारी पाकीज़गी के लिए हुक्म दी हैं, इनके लिए गवाही के तौर पर। इसके बजाय वो बाहर गया और खुलकर बात करने लगा, खबर फैलाने लगा। नतीजतन यसू अब खुलेआम किसी शहर में दाखिल नहीं हो सकते थे, बल्कि बाहर निचले दर्जे पर रहते थे। फिर भी लोग हर जगह से इसके पास आए। किसी चीज़ को फैलाने का बेहतरीन तरीका यह है कि लोगों को कहीं कुछ मत कहो। ऐसा लगता है कि इस किस्म की खबरें बहुत तेज़ी से फैलती हैं, लेकिन मसीह की तालीमात को समझने के इस बुनियादी हिस्से में हमारे पास कोढ़ का मरीज़ है। मैं एक अच्छा मिसाल देता हूँ। कई साल पहले एक आदमी था, वो हमारे चर्च हार्बर असेंबली कोस्टा मैसा आया। इसका नाम मार्क बंटीन था, और उसने कलकत्ता भारत से राब्ता करना शुरू किया। हिमम और हैरत अंगेज बात यह है कि वो गरीब तरीन लोगों के पास गया। वो कोड़ियों के मरीजों के पास जाता, और वो इन जगहों पर जाता जहां वो अपना कचरा फेंकते थे, और उन बच्चों को ढूंढना जो भूखे थे, कचरे के ढेर में कुछ खाने का टुकड़ा तलाश कर रहे थे। और वो उन्हें एक एक करके यतीम खाने ले जाने लगा और उनके लिए जगहें बनाने लगा। और मैं वहां जा चुका हूं और उसके असरात देखे हैं। और वो रोज़ाना हज़ारों को खाना खिलाता था, और मैं वहां था और इसमें शामिल था। और जाहिर है हमने कई दहाइयों तक बंटीन्स की हिमायत की। वो और उसकी बीवी हिल्डा अब खुदा के साथ हैं, लेकिन वजारत जारी है। मेरी बात यह है कि यहाँ तक कि वो कचरा फाड़ में जाता, दलदली इलाकों में जाता। इसे दरअसल अरे कोढ़ की बीमारी थी। ज्यादा लोग ये नहीं जानते थे, और वो भारत से अमेरिका आते जाते रहे, और उन्होंने एक हस्पताल बनाया। उनके पास एक स्कूल था जिसमें 1000 से जायद तलबा थे, 500 सुबह और 500 दोपहर को। मेरा बेटा केत को इन लोगों को वाज करने का मौका मिला जब वो अभी जवान था, बहुत कम उम्र, यहाँ तक कि कॉलेज से पहले भी। और मुझे इस अजीम चर्च में वाज करने का मौका मिला जहाँ इतवार की सुबह कई इबादात होती थीं। और बस एक शानदार इंसान। लेकिन नोट करें कि जब आप वजारत करते हैं तो कभी कभार एक कीमत भी अदा करनी पड़ती है। लेकिन मार्क बंटीन की बात यह थी कि वो रूह से भरपूर था, वो लोगों के लिए दुआ करता था, मुजिज़े देखता था, और इसमें जज्बा था। और हमारे पास एक जज्बा है, और हम दुआ करते हैं। मुझे दिन में कई बार दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में मर्द व ख्वातीन की तरफ से फ़ोन कॉल्स आती हैं, और मैं उनके लिए दुआ करता हूँ। और नोट करें कि ये कोड़ी यसू से कहता है, अगर तुम राज़ी हो। यसू इससे खुश नहीं है, लेकिन वो कहते हैं, अगर मैं राज़ी हूँ। यकीनन मैं तैयार हूँ, और इसलिए तुम्हें इसमें कदम रखना होगा। खुदावंद हमें शिफा देना चाहता है। और अगर आप किसी ऐसे चर्च में जाते हैं जो आपको जन्नत के लिए तैयार कर रहा है तो ये बहुत अच्छा है। लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि आप अपने पादरी और खुद को कलाम में शामिल होने और ये समझने में मदद करेंगे कि यसू आज शिफा चाहता है। अब जानते हैं, आज हमारे पास फीकस से ज्यादा बीमार लोग हैं जितने तारीख में नहीं थे। तो आमीन। वो चाह बिल्कुल नैन्सी। ठीक है। और यसू ने कहा, मैं तैयार हूं, और फिर उसने कहा, पाक हो जाओ। वो बोलता है,
اور یہی ایک چیز ہے جو میں ان پادریوں کے بارے میں پسند کرتا ہوں جن کے پاس ایمان ہوتا ہے کہ یہ زیادہ تذبذب نہیں ہوتا خیر خیر یہ اور وہ اور دوسرا یہ خدا کی رہنمائی میں ہے ایمان کی دعا کرو اور خدا اس شخص کو شفا دے سکتا ہے ہمت اور یہاں جو لکھا ہے اس پر غور کریں لفظ کو دیکھو فوراً جیسے میں نے خدا نے مجھے اورنج کوسٹ کالج کی اس کلاس میں شفا دی تھی فوراً کوڑ اس سے نکل گیا فوراً ہلیلویا جی ہاں ٹیسٹ مکمل کرو ٹیسٹ تو جلال خدا کے لیے ہے اور یہاں جو ہو رہا ہے وہ مسیحی راز ہے اور یہ خود ایک مکمل تعلیم ہے لیکن میں آپ کو ایک مختصر سمجھ بوجھ دیتا ہوں یسوع اکثر جب وہ کسی کو شفا دیتے تھے کہتے تھے اب کسی کو مت بتانا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جب لوگ فریسی اور قانون کے استاد جان لیں گے کہ وہ کون ہے تو یہ صرف چند گھنٹوں کی بات ہوگی اور وہ صلیب پر لٹکا دیا جائے گا ٹھیک ہے اور دیکھیں کہ جب وہ خود کو گدھے پر سوار ہو کر یروشلم میں داخل ہوتا ہے اور لوگ کہتے ہیں ہوشنا مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام پر آتا ہے وہ ظاہر کر رہا ہے کہ وہ کون ہے اور جب انہوں نے یہ دوبارہ دیکھا تو یہ صرف چند گھنٹوں کی بات ہے اور یسوع صلیب پر مر رہے ہیں تو اب ہمارے ساتھ چلیں اور آئیے آج کے لیے یہاں آخری باب 2 یعنی آخری سیکشن پر غور کریں یہ شفا کی طاقت ہے اور یہ گناہ کے ساتھ کیسے تعامل کرتی ہے ٹھیک ہے چند دن بعد جب یسوع دوبارہ کفرنہوم میں داخل ہوئے لوگوں نے سنا کہ وہ گھر آ گئے وہ اتنی بڑی تعداد میں جمع ہوئے کہ دروازے کے باہر بھی کوئی جگہ باقی نہیں رہی اور اس نے انہیں کلام کی تبلیغ کی کچھ آدمی اس کے پاس ایک مفلوج آدمی لے کر آئے ان میں سے 4 نے اٹھایا چونکہ وہ ہجوم کی وجہ سے اسے یسوع تک نہیں پہنچا سکے اس لیے انہوں نے گھر کے اوپر چھت میں ایک سوراخ بنایا جو یسوع کھود رہا تھا اور پھر وہ چٹائی نیچے کر دی جس پر وہ شخص لیٹا ہوا تھا جب یسوع نے ان کا ایمان دیکھا تو اس نے مفلوج آدمی سے کہا بیٹا تمہارا بیٹا تمہارے گناہ معاف ہو گئے ہیں اور یہاں نوٹ کریں کہ یسوع اپنے آبائی شہر کفرنہوم واپس جا رہے ہیں اور نوٹ کریں کہ عوام یہاں آتے ہیں اس کی وزارت کے ابتدائی دور میں جب وہ انہیں کھلا رہا تھا اور شفا دے رہا تھا تو یہ صرف 10-20 سینکڑوں نہیں تھے بلکہ ہزاروں تھے اور دیکھیں کہ یہ جگہ بھری ہوئی ہے درحقیقت یہ اتنا بھیڑ بھاڑ والا ماحول ہے کہ ہجوم کی وجہ سے کوئی بھی یسوع کے قریب بھی نہیں جا سکتا اب یہاں 4 لوگ ہیں اور آپ اسے یہاں دیکھ سکتے ہیں اس نے اسے پڑھا 4 لوگ پتہ نہیں سب مرد تھے یا عورتیں بس اتنا جانتے ہیں کہ 4 لوگ وہاں تھے جب تک کہ مرد نہ لکھا ہو لیکن یہ 4 دوستوں کو دکھاتا ہے اور نوٹ کریں کہ وہ پرعزم ہیں اور عزم کے ساتھ دعا کرنے میں کچھ خاص بات ہے آپ جانتے ہیں ان غریب ممالک کے لوگ اور یہاں تک کہ امریکہ میں جہاں زیادہ ضرورت ہے اور طبی امداد کم ہے اگر آپ خدا سے مایوس ہو جائیں تو خدا آپ کے لیے مدد کرے گا اور میں صرف امید کرتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ یہ 4 اتنے پرعزم تھے کہ اپنے دوست کو یسوع تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ انہوں نے اسے چٹائی پر بٹھا دیا 4 کونوں میں رسیوں کو باندھ دیا وہ چھت پر جاتے ہیں اور ٹائل ہٹاتے ہیں اور یسوع وہاں نیچے تعلیم دے رہے ہوتے ہیں اور اب تصور کر سکتے کم از کم میری نظر میں وہاں تھوڑا سا ملبہ اور کچھ آپ جانتے ہیں مٹی پتھر اور کنکریٹ ہاں گر رہا ہے اور وہ کچھ دیکھ رہا ہے اور جب کوئی ایسا کچھ کرے تو اسے ڈانٹے نہیں جب آپ کبھی کبھار چرچ میں کسی کو دیکھتے ہیں اور وہ پہلے ہی رو رہا ہوتا ہے اور قربان گاہ کی طرف بھاگنا چاہتا ہے جی ہاں اب آپ کو روحانی رہنمائی میں ہونا پڑتا ہے لیکن ایک وقت آتا ہے کہ آپ اس شخص کے پاس جا کر کہو اگر آپ آگے جانا چاہتے ہیں تو میں آپ کے ساتھ چلوں گا کسی کو بھی قربان گاہ پر نہ گھسیٹو کسی کو زبردستی مت کرو یہ بات نہیں ہے لیکن اگر انہیں کسی کی ضرورت ہو تو وہ ان کے ساتھ جائے گا اور کبھی کبھار ہمیں تھوڑی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہوتی ہے ہمیں کسی کی ضرورت ہے جو کہے میں تمہارے ساتھ ہوں میں وہیں رہا ہوں جہاں تم ہو اور دیکھیں کہ یہ قریبی دوست ان کے پاس کچھ ہے اور یسوع نوٹ کریں کہ وہ ان کے ایمان کو دیکھ کر کہتا ہے یسوع کس کے ایمان کو دیکھتے ہیں یہ وہ آدمی نہیں ہے جو میت پر ہے یہ 4 دوست ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ تم اپنے دوستوں کو یسوع کے پاس لے جا سکو ہاں آمین
اے باپ خدا ہماری مدد کرو کہ ہم اپنے خاندان میں وہ لوگ تلاش کریں جنہیں تمہارے پاس لانا ضروری ہے۔ ہمیں روزہ رکھنے، دعا کرنے، ایمان لانے اور ایمان رکھنے میں مدد دے، اور جو بھی رکاوٹیں ہٹنی چاہیے انہیں ہٹانا۔ اگر یہ ٹرانسپورٹیشن ہے تو فراہم کریں، اگر صحیح کپڑے نہ ہونے کی وجہ سے انہیں کپڑے دیں، اگر یہ انہیں کھانے سے پہلے آباد میں مدعو کرنا ہے تو ہمیں جو کچھ بھی کر سکتے ہیں کریں تاکہ وہ آپ کے گھر آئیں، آپ کی موجودگی میں آئیں اور آپ کو رب اور نجات دہندہ کے طور پر قبول کریں۔ حلیلویہ دوست، میں ابھی تمہارے لیے دعا کر رہا ہوں، ڈر مت۔ 10 میں سے 7 لوگ یسوع کے پاس آئیں گے، اگلے ہفتے اس کے گھر آئیں گے اگر آپ ان سے پوچھیں اور کہو یہ الفاظ کہو، صرف یہ نہ کہیں، آپ کو کرنا چاہیے، کہو میں چاہتا ہوں کہ تم آؤ، کیا میں تمہیں لینے آ سکتا ہوں؟ میں تمہارے ساتھ بیٹھوں گا، ہم بعد میں لنچ پر جائیں گے، دیکھو رشتہ بناؤ۔ یسوع نے لوگوں کو صرف اس لیے کھانا نہیں دیا کہ وہ بھوکے تھے، اس نے ایک ضرورت دیکھی اور اسے پورا کیا۔ اگر آپ اپنے خاندان، محلے، کام کی جگہ کسی ایسے شخص کو دیکھیں جسے یسوع کی ضرورت ہو تو اسے اس کے پاس لے آئیں، آمین۔ اور یسوع باقی کام کرے گا۔ اے خدا، یہ سب طاقت سے کرو، نینسی اور میری مدد کرو خداوند۔ ہاں یسوع ہمارے خاندان کی ضروریات کو لے لو، ہمارے بالغ بچے، ان کے شریک حیات، ہمارے 8 پوتے پوتیاں، اس کے زندہ 4 بھائی، ہمارے تمام بھانجیاں اور بھتیجے، میسٹی ایلیلی شونی۔ ہم یقین رکھتے ہیں کہ ان کی زندگیاں اور گھر اب کے ذریعے چل سکتے ہیں۔ چیک جو جیری اور ٹام اور ان کے خاندانوں کے ساتھ رہو خداوند، وزیر ماورائی طور پر، اور ہمارے دوستوں کے ساتھ رہیں جو ہماری خدمت کی حمایت کرتے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ شفا کی خاص فراہمی اور برکت ہو، نہ صرف مالی معاملات بلکہ مالیات بھی، بلکہ برکتیں اور خوشی بھی۔ آپ کی اطاعت کرنا، یہ محسوس کرنا کہ ہم نے آپ اور آپ کی تعلیمات پر عمل کر کے صحیح کام کیا ہے خداوند، اور اسی سے ایک مضبوط چرچ بنائیں۔ یسوع کے نام پر ہم دعا کرتے ہیں، آمین۔ آمین۔ خدا آپ کو سلامت رکھے۔ کوئی آخری خیالات؟ خدا کا شکر ہے، میں پرجوش ہوں کہ ہم یسوع کے نام پر کیا کر سکتے ہیں۔ اگلے ہفتے دی برج پر ملاقات ہوگی۔ آج دی برج پر ہمارے ساتھ شامل ہونے کا شکریہ۔ براہ کرم ہماری ویب سائٹ www.online پر دیکھیں۔ اس کے علاوہ ہمیں اپنے پسندیدہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لائک کریں، اور اگر آپ یوٹیوب پر ہیں تو ضرور لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔